अस्सलाम वालेकुम खातिन हज़रात, मैं हूं इसरार अहमद कसाना। एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई है मिडल ईस्ट में और आपने सुन भी ली होगी शायद कि वहाँ पे 12 साला इक़्तिदार जो था नेतन्याहू का, बेंजामिन नेतन्याहू, उसको ख़त्म कर दिया गया और वहाँ पे अब नई हुकूमत आ गई है। नए प्राइम मिनिस्टर जो हैं नफ्ताली बेनेट, उन्होंने हलफ उठा लिया है और उसके बाद अब जो सिनेरियो होगा वो तो हम देखेंगे। लेकिन ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है। वो इसलिए कि नेतन्याहू एक बहुत स्ट्रॉन्ग लीडर थे। आपको याद होगा कि लेट 90s में भी ये पहली दफ़ा प्राइम मिनिस्टर बने थे और उसके बाद फिर 2009 में इन्होंने आके दोबारा से फिर वापस आए एंड केम विद अ बैंग और फिर 2009 ऑनवर्ड्स आप अभी तक उनको देखें कि वो मिडिल ईस्ट की पॉलिटिक्स का एक बहुत बड़ा एक रोल प्ले कर रहे थे और बहुत स्ट्रॉन्ग रोल प्ले कर रहे थे। तो ये एक जो डेवलपमेंट हुई है ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और इसका तजिया करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि एक लिहाज से तो देखें कि हम लोग इसलिए भी कंसर्न है कि वहाँ पे फ़लस्तीन का मसला है और दूसरे लोग जो हैं वो इसलिए कंसर्न है कि पूरे का पूरा जो अमन है वहाँ पे मिडल ईस्ट का, वो इसराइल की वजह से वहाँ पे बहुत ज़्यादा उसमें मसाइल क्रिएट हो चुके हुए हैं। वहाँ पे जो भी किस्म का लीडर होता है, वो इसलिए मैटर करता है कि उसकी अपनी तबीयत भी बहुत ज़्यादा उसमें मैटर करती है और उसके साथ-साथ उसके जो पॉलिटिकल फिलॉसफी है, वो मैटर करती है। तो ये नेतन्याहू साहब थे, मुझे याद है कि जब मैं अमेरिका में था, तो उन दिनों में भी ये इनका आना-जाना वहाँ पे रहता था और हम इसको फ़ॉलो करते थे, तो ज़ाहिर है कि ये इनके एक्सट्रीम व्यूज़ जो थे, वो उस वक़्त भी शुरू में हमें नज़र आ रहे थे। लेकिन फिर आहिस्ता-आहिस्ता जब ये इक़्तिदार में ये अब 2009 ऑनवर्ड्स जब ये आए हैं, तो फिर इन्होंने तो फिर हद कर दी और फिर अब अभी भी लेटेस्ट भी देखें, जाते-जाते भी इन्होंने कोशिश की कि कोई इस तरह का काम किया जाए जिससे इनका पॉलिटिकल फ्यूचर जो है वो उसको सैल्वेज किया जा सके। लेकिन वो नहीं हुआ। ज़ाहिर है आप भी प्लान करते हैं, फिर अल्लाह ताला का भी एक प्लान है और वो तो बेस्ट प्लानर है। आपने बहुत कोशिश की, आपने पूरी पॉपुलेशन को वैक्सीनेट भी किया इस वजह से कि इलेक्शन में वो आपको मटेरियलाइज़ करेगा लेकिन नहीं हुआ। फिर आपने जाते-जाते ये कोशिश की गज़ा की, गज़ा में आपने तबाही और बर्बादी की, उसका भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। और फिर हमने देखा कि आज जो कोalition जिसने व्हिच हैज़ बीन स्worn इन, वो बड़ी ही थिन मेजॉरिटी के साथ है। अब देखें कि 59 टू 60 का जो नंबर है वो है। एक एक वोट की और एक मिनिस्टर उसमें एब्सटेन हुआ है। तो इसलिए ये बहुत ही डेलिकेट किस्म की सिचुएशन हम देखेंगे पॉलिटिकली और जो सिचुएशन होगी उसमें काफ़ी दरारें जो हैं वो पड़ेंगी और पड़ सकती हैं। लेकिन अभी फॉर द टाइम बीइंग नेतन्याहू साहब जो हैं उनकी छुट्टी हो गई है और ये बहुत बड़ा एक टर्निंग पॉइंट है इज़राइली पॉलिटिक्स में क्योंकि ये जो कोलिशन सामने आई है वो बड़ी डाइवर्स किस्म की है। उसमें तमाम तरह किस्म के मुखालिफिन ही हैं सारे इकट्ठे होके, वो सिंगल पॉइंट एजेंडा के ऊपर इकट्ठे हुए हैं कि इसको तो निकालें, बाद में हम देख लेंगे। तो और बड़ी थिन मेजॉरिटी के साथ जब आएगी तो ज़ाहिर है कि वो वल्नरेबल होगी और यही वजह है कि जैसे ही उन्होंने वहाँ पे टेक ओवर किया, तो नेतन्याहू ने उनको सिर्फ मुबारकबाद ही नहीं दी, मुबारकबाद देने के फ़ौरन बाद उन्होंने जाके ट्विटर पे अपना ट्वीट किया और उसमें उन्होंने कहा कि विल बी बैक सून और अपने वोटर्स को कहा कि आपने फ़िक्र नहीं करना, आपने घबराना नहीं है और हम वापस आ रहे हैं। तो उसमें ज़ाहिर है उसमें आपको बताता हूँ कि वो क्या-क्या कर सकते हैं। लेकिन बेनेट साहब जो हैं ये आपको पता है कि ये इनके चीफ ऑफ स्टाफ हुआ करते थे और चीफ ऑफ स्टाफ का मतलब है कि वो इनको बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि ये किस किस्म की शख्सियत हैं, किस किस्म की इनकी पॉलिटिकल लीनिंग्स हैं और क्या-क्या इनके तबीयत के मसाइल हैं। तो इस लिहाज से वो इनको बड़े अच्छी तरीके से जानते हैं। बाय द वे इसराइली पॉलिटिक्स में इस वक़्त बहुत बड़े जो एक्टर्स हैं, वो नेतन्याहू के शागिर्द हैं या उनके दोस्त रहे हैं और दोस्त के बाद फिर वो दुश्मन बन गए हैं और वो सिलसिला अभी तक जारी है क्योंकि नेतन्याहू के बारे में एक चीज़ तो कन्फर्म्ड है, वो कुछ और हो ना हो, वो एक बहुत बड़ा डिवाइडर है। यानी लोगों को डिवाइड करने वाला है। वो लोगों की डिविजन्स में से, उनकी तक़सीम में से अपना फ़ायदा उठाने वाला शख्स है और जान के डिविजन्स क्रिएट करने वाला शख्स है। यानी अगर कोई सेकुलर्स हैं, तो सेकुलर लोग जो हैं, उनके अंदर भी डिविजन्स क्रिएट करेगा। जो रिलिजियस हैं, वो रिलिजियस लोगों के अंदर भी एक डिविजन्स क्रिएट करके, उनको आपस में लड़वा के और उनके आपस में छोटे-छोटे मफादात के पीछे लड़वा के, उसमें से फ़ायदा उठाने वाला शख्स है। और यही वजह है
کہ آج لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو لیگیسی نیتن یاہو چھوڑ کے جا رہا ہے یہ بہت ہی خطرناک اور ایک تقسیم شدہ ملک جو ہے وہ چھوڑ کے جا رہا ہے. اور ظاہر ہے کیوں نہیں ہوگا, وہ جس کی بنیاد ہی جو ہے وہ غاصبانہ قبضے سے ہوئی ہو, اور جس کا آغاز ہی ظلم سے اور جبر سے ہوا ہو اور ناانصافی سے ہوا ہو, اس میں وہاں پہ کیسے ایک خوشحالی یا ایک برکت یا سکون کا ماحول ہو سکتا ہے؟ تو وہ تو ایک نیچر کا اصول ہے جو اس کو ہانٹ کرتا رہے گا اور انشاءاللہ آخر تک کرتا رہے گا. لیکن ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو صورتحال بن رہی ہے اس میں نیتن یاہو پھر کیا کریں گے, ان کے پاس اب آپشنز کیا ہوں گے؟ ایک تو یہ ہے کہ جو کولیشن بنی ہے, میں نے آپ کو بتایا بڑی ڈیلیکیٹ ہے, بہت نازک ہے, اور وہ جو ہے نا کہ لے سانس بھی آہستہ کہ نازک ہے بہت کام, وہ والی سچویشن ہے کہ ایک بھی شخص جو ہے وہ دو بندے ٹوٹے تو اس کی وجہ سے وہ ساری کی ساری حکومت ہل سکتی ہے. اب نیتن یاہو کیا کریں گے؟ نیتن یاہو نے فوری طور پر اپنے بیٹے کو اور اپنے جو سٹاف کے لوگ ہیں جو میڈیا کو ہینڈل کرتے ہیں ان کو یہ کہہ دیا کہ سوشل میڈیا کے اپنے تمام اکاؤنٹس کو ایکٹیو کر دیں, اور جتنے بھی ولنریبل لوگ ہیں ان تمام پارٹیز کے جو لوگ, ظاہر ہے جیسے میں نے کہا کہ ایک ملغوبہ سے اکٹھا ہو گیا ہے, اس میں سے کئی لوگوں کو یہ بھی کنسرن ہے کہ ہمارا مخالف ہے اس کے ساتھ آج ہم بیٹھ گئے ہیں حکومت لینے کے لیے. تو اس سینٹیمنٹ کو ایکسپلائٹ کرنے کے لیے انہوں نے اپنی ٹیم کو یہ کہہ دیا ہے, لیڈ بائی ہز اون سن, کہ آپ فوری طور پر اس طرح کے جو ایلیمنٹس ہیں ان کو ایکسپلائٹ کریں, اس طرح کے جو ممبرس ہیں ان کو ایکسپلائٹ کریں تاکہ ہم ایک ڈویژن جو ہے وہ کریٹ کر سکیں. اور مجھے لگتا یوں ہے کہ شاید بہت جلدی ہی یہ کچھ نہ کچھ ڈویژنز کریٹ کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. تو فوری طور پر تو شاید نہ ہو, لیکن مجھے لگتا ہے کہ ویری فورسیبل فیوچر میں, کیونکہ اس طرح کے لوگوں کو ایکسپلائٹ کرنا بہت آسان ہوتا ہے اور ان کے جو جذبات ہیں ان کو ایکسپلائٹ بہت آسانی سے کیا جا سکتا ہے, اور خاص طور پہ ایک شاطر قسم کا آدمی جو نیتن یاہو کی شکل میں وہاں پہ موجود ہوگا تو وہ ان کو کچھ نہ کچھ جو ہے وہ انسینٹیوائز بھی کر سکتا ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ پرابلمز جو ہیں وہ فرام دا رائٹ ورڈ گو یہ فیس کرنے پڑیں گے اس کولیشن کو. اینی وے, ایک چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ نیتن یاہو نے جو لیگیسی چھوڑی ہے وہ بہت ہی تقسیم اور بہت ہی غلط قسم کی چھوڑی ہے. اگرچہ اپنے لوگوں کو اس نے یہ سیٹسفائی کرنے کے لیے یہ ضرور کیا ہے کہ جناب دیکھیں ہم نے فلسطینیوں کو اڑا کے رکھ دیا ہے, ہم نے ان کو کسی قابل نہیں چھوڑا, ہم نے یہ کر دیا وہ کر دیا. لیکن اسرائیل میں ابھی بھی ویل میننگ لوگ بھی موجود ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ اس نے زیادتی کی اور اس نے جو کچھ کیا وہ غلط کیا. تو ظاہر ہے ابھی ہم دیکھیں گے اس کو کہ کیا ہوتا ہے, لیکن صورتحال یہ ہے کہ نیتن یاہو کا جو دور ہے وہ ایک لحاظ سے تو اوور ہوا ہے, لیکن میرا خیال ہے کہ ابھی وہ آؤٹ آف دا گیم نہیں ہوا, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو یہ ہے سب سے بڑی جماعت کا وہ سربراہ ہے اور وہ سربراہ رہے گا. اس کی اپنی جماعت میں کوئی بھی ایسا شخص نہیں جو اس کو فار دا ٹائم بینگ ریپلیس کر سکے, اور اپوزیشن پارٹی کے طور پر سب سے بڑی پارٹی کا ہیڈ ہونا میرا خیال ہے کہ اس کو ایک بڑا ایڈوانٹیج دے گی فورسیبل فیوچر میں, جس میں وہ منوور کر سکے گا اور مختلف طریقوں سے اپنی جو نئی کولیشن بنی ہے اس کو ٹف ٹائم دے سکے گا. اور ساتھ ساتھ ہم دیکھیں گے کہ بلکہ آلریڈی ہم نے دیکھا ہے کہ امریکہ کی طرف سے جو بائیڈن نے بینٹ جو ہیں ان کو مبارکباد کا ٹویٹ کیا ہے, اور ساتھ ہی انہوں نے بینٹ نے بھی یہ کہہ دیا کہ جی ہم لک فارورڈ کر رہے ہیں آپ کے ساتھ مل کے کام کرنے کے حوالے سے. تو ظاہر ہے امریکہ تو ان کو سپورٹ کرے گا ہی, وہ جو ان کا تو ایک قانونی لحاظ سے بھی, اور چونکہ وہ پیچھے بینیفیکٹر بھی وہی ہیں اور اس کو سپورٹ کرنے والے بھی وہی ہیں, تو اس لیے وہ تو ان کو سپورٹ کریں گے ہی. لیکن صورتحال یہ ہے کہ فلسطینیوں کے لیے کیا ہوگا یہ اب دیکھنا پڑے گا, کیونکہ اس میں جو پہلی دفعہ ایک عرب پارٹی جو ہے وہ شامل ہوئی ہے اس حکومت میں, رام پارٹی, وہ اس کا کردار دیکھیں گے کہ وہ کس حد تک اپنے آپ کو منوانے میں کامیاب ہو پاتی ہے اور کس حد تک اسرائیل کی جو متشددانہ اور اینٹی فلسطینین جو پالیسیز ہیں ان کو روکنے میں کس حد تک وہ کامیاب ہوتی ہے یہ تو ہم دیکھیں گے. لیکن صورتحال یہ ہے کہ اس وقت تک بہت ایک چینج آ چکی ہے جو نیتن یاہو کی صورت میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کی اوسٹر جو ہے وہ ایک امپورٹنٹ اوسٹر ہے, اور خطے میں اس کے اثرات جو ہیں مجھے لگتا ہے کہ پہلے سے ذرا بہتر پڑیں گے, کیونکہ جو کولیشن سامنے آئی ہے اس کے اوپر ہر وقت ایک تلوار لٹکتی رہے گی کہ نیتن یاہو کسی وقت بھی واپس آ سکتا ہے, اور وہ ان کے لیے ایک ڈراؤنا خواب بن کے وہ ہمیشہ ان کے ارد گرد گھومتا رہے گا. اگر وہ اپنے آپ کو صحیح رکھیں گے تو شاید بچ سکیں, ورنہ ان کے لیے بہت مسائل کریٹ ہو سکتے ہیں.
بہت بہت شکریہ، اس کو ہم نظر رکھیں گے اور آپ کو بتاتے رہیں گے کہ کیا ہو رہا ہے وہاں۔ السلام علیکم۔